ہے سارے زمانے پہ تیرا راج خدیجہ، ہے سارے زمانے پہ تیرا راج خدیجہ، نبیوں کا نبی ہے تیرا سرتاج خدیجہ، ہے سارے زمانے پہ تیرا راج خدیجہ، نبیوں کا نبی ہے سرتاج خدیجہ، ہم کو بھی عطا کیجئے حسنین کا صدقہ، پشتوں سے تمہارے ہی ہیں محتاج خدیجہ، ہم کو بھی عطا کیجئے حسنین کا صدقہ، میں سیدہ زہرا کے بچوں کا ثنا خواں، ہر گام پہ رکھتی ہیں میری لاج خدیجہ۔ نظارہ میں دیکھ رہا ہوں، جو اپنے سامنے جو منظر دیکھ رہا ہوں، یہ میری آنکھوں نے پہلی بار دیکھا ہے، اور میں اس کے لیے مولانا ابو الحسن سید محمد اشرف صاحب اشرفی جیلانی کا شکر گزار ہوں۔ دراصل تبدیلی یہیں سے آنے والی ہے، بدلاؤ اور ریولوشن جو ہے جبھی امت میں آ سکتا ہے جب ہم اپنی خواتین کو تعلیم یافتہ بنائیں، جب ہم اپنی خواتین کو ایجوکیٹڈ کریں، جب ہم اپنے خواتین کو قوم کی تعلیمی سفر کا انہیں امیر بنائیں اور ان کے ہاتھوں میں نونہالان امت کی تعمیر اور صلاح و فلاح کی باگڈور دیں۔ جو منظر میرے سامنے ہے، میں اس منظر سے نہ صرف بے حد، میں ایک ایجوکیشنسٹ ہوں، ماہر تعلیم کے طور پر میں کام کرتا ہوں۔ جو منظرنامہ میرے سامنے ہے، جس ذوق اور شوق کے ساتھ آپ اس دینی پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے آئی ہیں، جس جذبے کے ساتھ، جس محبت کے ساتھ اس تعلیمی مشن میں آپ جڑ رہی ہیں، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ کشتی ڈگمگا ضرور رہی ہے مگر انشاءاللہ ساحل مراد تک ضرور پہنچے گی۔ یہ کام ضرور ہوگا، یہ کام ایک دن میں تو نہیں ہوگا مگر ایک دن ضرور ہوگا۔ حاضرین بزم محبت، آج سے 25 سال پہلے اس عمارت کی بنیاد کے وقت یہ فقیر حاضر ہوا تھا، اور پھر 25 سال کے بعد جب حاضری کا موقع نصیب آیا تو ماشاءاللہ میں نے دیکھا کہ یہاں تو علم و ادب کا شہر بسا ہوا ہے۔ بڑی خوشی ہوئی، اور یہ صرف عزیز سعید اشرف العلماء قبلہ کے اخلاص کی برکت ہے۔ اشرف العلماء کا انداز الگ ہے۔ میں یہ عرض کرتا ہوں، کفیل بھائی انداز الگ کیوں نہیں ہو؟ ان کے ابو نے زور سے صاحب عرس حضور صوفی ملت نے، حضور صوفی ملت نے ہبلی سے محبت کتنی کی ہے، کرناٹکا سے محبت کتنی کی ہے معلوم؟ یہاں آئے، آپ نے مدنی میاں عربی کالج بنایا، زور سے بولو، بچوں کے لیے اشرف العلماء کے ابو نے، صوفی ملت نے مدنی میاں عربی کالج بنایا، تو ان کا جانشین اشرف العلماء باپ کی تربیت، بیٹا پیچھے کیسے رہے،
बच्चियों के लिए अल जामियातुल अशरफिया खदीजतुल कुबरा बना दिया ताकि दुनिया को मालूम हो कि सूफिया मिल्लत भी हुबली लेने नहीं आए, जानशीर सूफिया मिल्लत भी लेने नहीं आए। हम लेने नहीं आते आशिकों, हम तुम्हें देने आए हैं, इसलिए कि ऐसे आकाओं से मिलता है हमारा शजरा जिनके कदमों पे कई ताज धरे रहते हैं। और हुजूर अशरफुल उलमा के पास आकर उनके बाजू बनो और ऐसे इदारों के साथ खड़े होके हमारे अकाबरीन के हाथों को मजबूत करो। और बिलखुसूस हमारे दिल की धड़कन को, जिनके बारे में मैंने बस सुना था, देखा नहीं था, आज सुनने के बाद देखने को भी बहुत कुछ मुमकिन हुआ। मैं दुनिया के 30-35 से ज़्यादा ममालिक में जा चुका हूँ, लेकिन यकीनी तौर कि अशरफुल उलमा से मिलके मेरे दिल में एक अजीब सी ऐसी कैफियत पैदा हो गई। एक ऐसा इंसान जो अपने माजी, अपने हाल और अपने मुस्तकबिल का परवाह किए बगैर आप जैसे हम जैसे लोगों के लिए सब कुछ लुटा रहे हैं। कभी भी अपने किसी भी काम को ओपन करने की जरूरत नहीं है, लोगों को बताने की जरूरत नहीं कि हम ये करने जा रहे हैं, ये करने जा रहे हैं का ये ख्याल, ये तसव्वुर कभी रखना ही मत, बल्कि फिक्र इस बात की हो, सोच इस बात की हो और हमारा कदम ऐसा उठे कि जिस चीज के लिए हम कदम उठा रहे हैं उसे लोगों में बताने से पहले हम उस किले को तामीर कर लें। और जब हम तामीर कर लेंगे तो खुद बखुद लोगों को यह मालूम पड़ जाएगा कि आखिर बना किस लिए है, बना किस लिए है। ढोल पीटने की जरूरत नहीं है, ढोल पीटने की जरूरत नहीं है। सारे सवालात का एक ही जवाब है कि मेहनत से काम करते रहो। बड़ी बड़ी शख्सियतों से वास्ता रहता है, बड़े बड़े खतीब से, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी छोटी सी खानकाह से मामूली पढ़ा लिखा मैं छोटा सा आदमी हूँ, फकीर फकीर, लेकिन मैं न किसी खतीब से मुतासिर होता हूँ, न अदीब से मुतासिर होता हूँ, न लाखों की भीड़ रखने वाले पीरों से मैं मुतासिर होता हूँ, लेकिन मैं ये दिल की अताह गहराइयों से कह रहा हूँ कि अशरफ मियाँ जैसी अजीम शख्सियत जो काम करने वाली हैं, इनसे मुतासिर होता हूँ। और मैंने ये महसूस किया कि 25 सालों के अंदर इमारत का खड़ा कर देना तो मुमकिन है, इमारत खड़ी कर देने के लिए 25 साल बहुत होते हैं, लेकिन ऐसी इमारत कि दाईं तरफ अल जामियातुल कुरान हो, अल जामियातुल शब्बीर हो और दूसरी तरफ स्टडी सेंटर हो, इस सोच के साथ इमारत खड़ी करना कई सौ बरस में मुमकिन नहीं है, ये 25 बरस में कैसे हो गया। और दूसरे ये कि मैंने दो खूबी और सुनी, एक तो खुद हजरत ने बता दी और आप जानते ही, आप यहाँ के हैं कि ये सारे बच्चे इसी इतराफ के हैं, ये बड़ी खूबी है। और एक दूसरी खूबी भी मुझे मालूम है कि ये सनद देने से पहले हिफ्स की तकमील के बाद किसी मस्जिद में भेजते हैं, जाओ तरावी पढ़ के आओ, पढ़ा के आओ, और जब तरावी पढ़ा चुकता है हाफिज तो वहां के मुक्तदियों से कहते हैं कि इसके लिए सनद लिखो कि तुमने इसके कुरान को सुनकर कैसा महसूस किया, क्या तुम इसकी कुरान की तिलावत और क़िराअत से मुतमईन हो, इसके अखलाक, किरदार, इसके बिहेवियर, इसके बर्ताव, कैसे इसने नमाज पढ़ाई, तुमसे कैसा मामला किया, इमाम बनाइए तो इमाम के सदगुण इसमें पाए गए कि नहीं, इसकी वजाहत करो, तब जाके सनद देता हूं। मैं नहीं जानता ऐसा कोई मदरसा, यहां तो सनद नहीं मिली और तरावी पढ़ा रहा। और मुझे उम्मीद है कि ये तालीमी कारवां, ये एजुकेशनल मूवमेंट जो है वो मौलाना सैयद मोहम्मद अशरफ की निगरानी में
یہ اسی علاقے سے اور اسی خطے سے آگے بڑھے گا۔ آپ نے ایک دیا تھا الحمدللہ، جامعہ نے تقریباً 200 سے زائد علماء فاضلہ آپ کو دیا ہے، اور تقریباً 36 مفتیہ آپ کو دیا ہے۔ اور بڑے ناز سے کہتا ہوں کہ اس وقت خطیۃ الکبریٰ للبنات میں جتنی بھی علماء ہیں سب جامعہ کی فارغہ ہیں، اور وہاں کی جو شیخ الحدیث ہے سیدہ صبیحہ تلوائی، وہ اسی جامعہ کی پہلی بیچ کی بچی ہے۔ تو یہ سب آپ لوگوں کی دعاؤں کی دین ہے۔ اور پیر صاحب کے دل کے اندر ہی اسپیشل بچیوں کے لیے، جس طرح میں نے پہلے عرض کیا، ایک تڑپ ہے کہ ہمارے بچیاں اور ہمارے بچے دونوں اس فیلڈ کے اندر بہت پیچھے ہیں۔ دیگر معاملات کے اندر بہت آگے ہیں ہم، لیکن دینی علم کے اندر، تربیت کے اندر بہت پیچھے ہیں ہم۔ تو پیر صاحب کے دل کے اندر ایک درد بھی ہے، تڑپ بھی ہے، جذبہ بھی ہے۔ اسی جذبے کو لے کر پیر صاحب نے یہ قدم اٹھایا ہے، اور حاجی محمد فیاض صاحب نے اس سعی اور کوشش اور پیر صاحب کے اس خواب کو عملی جامہ پہنایا ہے۔ جہالت کا نام یتیمی ہے، جاہل رہنے کا نام یتیمی ہے، علم سے دور رہنے کا نام یتیمی ہے۔ لہذا نہ خود یتیم سمجھ کر کے آئیے، نہ یتیم سمجھ کر کے بچوں کا ایڈمیشن کرائیے۔ ایک آپ کا اسکول ہے، یہ جس طرح سے آپ دوسرے اسکولوں میں آپ ان کے قانون کو فالو کرتے ہیں، عمل کرتے ان چیزوں پر، اس طرح سے آپ یہاں پر اپنی بچیوں کا ایڈمیشن کرائیں۔ برمنگم میں جو خدیجۃ الکبریٰ ایجوکیشنل سینٹر دیکھنے کا موقع ملا، اور تمام دینی ضروریات جو ہیں اس کے لیے جو کنسٹرکشن چاہیے الحمدللہ سب ملا۔ یہاں نماز کے لیے مسجد کا بھی حصہ ہے، مغرب کی نماز نہیں پڑھی، اور اس کے بعد پھر لڑکیوں کا جو مستقبل ہے انگلینڈ میں، اور لڑکیوں کو اسلام کے سانچے میں، شریعت مطہرہ کے سانچے میں ڈالنا۔ یہ سمجھیے کہ اگر ایک لڑکی کو آپ نے مکمل ایجوکیٹڈ مسلمان بنا دیا، ایک لڑکی نہیں بن رہی، ایک فیملی کو آپ نے سنبھال لیا۔ کہ یہ فیضان ہے حضور مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کا، کہ انہوں نے اپنا ایک روحانی بیٹا اشرف العلماء مولانا سید محمد اشرفی جیلانی کو بھیجا، اور ان کی سرپرستی میں، ان کی نگرانی میں یہ پورا ادارہ بن بھی رہا ہے۔ اس کا تعلیمی نصاب جو ایجوکیشن کا، وہ سب انہی کی نگرانی میں ہو رہا ہے۔ یہ اشرف میاں آپ کو بہت بہت مبارک، مولا کریم آپ کو صحت و سلامتی عطا فرمائے۔ جو آپ نے جامعہ سلمہ للبنات اور حضرت اشرف جہانگیر مسجد کا جو عظیم الشان کارنامہ انجام دیا اور افتتاح کیا، اور اس میں علماء اور مشائخ کا جو اجتماع کیا ہے، وہ قابل مبارکباد ہے۔ اور آپ کو اس میں کوئی شک نہیں، فرزندان خاندان اشرفیہ میں آپ جس طرح کام کر رہے ہیں، وہ اسی کی ضرورت ہے کہ خاموش سائلنس موڈ میں آ جائیے، اور دھیرے دھیرے سر جھکا کر کے مشن میں کام کرتے رہیں دھیرے، اور جب رزلٹ آئے تو دنیا جانے کہ آپ کیا کر رہے ہیں، اسی کی ضرورت ہے۔ آپ نے گجرات میں جو ورک کیا، جو خدمات انجام دی، اب یہ سب کیا ہے کہ یہ برس یہ وہ ثواب جاریہ ہے جو دنیا میں نہ رہنے کے بعد بھی، یہ سمجھ لیجئے دنیا والوں کے ان تمام یہ باقیات الصالحات جس کو قرآن عظیم میں کہا گیا، وہ یہی سب چیزیں ہیں کہ جو آخرت میں کام آنے والی چیزیں، وہ باقیات الصالحات۔ تو یہ بہت ہی ٹھوس کام آپ کا اشرف میاں، مولا سلامت رکھے۔ اشرف میاں کو دیکھتا ہوں تو لگتا ہے کہ مخدوم سمنانی کا سمندر لہریں مارتا رہے گا۔ اور لوگ جلتے ہیں، حسد کرتے ہیں، ضروری ہے۔
ईर्ष्या जरूरी है। कोई कंकड़ पत्थर से हसद नहीं करता, कुछ वो तब करता है। उनके हसद से लगता है कि अल्लाह ने हमें कुछ बनाया है। कि आप अगर अपने दीन से मोहब्बत करती हैं, इस्लाम से मोहब्बत करती हैं, वाकई आप मोमिना हैं, तो बस इस बात का अहद कर लें कि अगर आपके 2 बच्चियां हैं तो उनमें से एक बच्ची को अलजामतुल अशरफिया खतीजतुल कुबरा लिल बनात में भेजना है। इंशाअल्लाह तबारक व तआला यही बच्ची आपकी जिस वक्त आलिमा फाजिला मुफ्तिया बन करके आपके घर में आएगी, इल्म दीन की वो शमा रोशन करेगी। और जैसा कि अम्मे मोहतरम ने फरमाया, डॉक्टर सैयद अली अशरफ ने फरमाया कि एक बच्ची जब इल्म हासिल करके बाहर निकलती है तो वो तन्हा नहीं बल्कि वो एक कॉलेज का रूप लिए हुए रहती है। क्यों? इसलिए कि हर बच्ची के गोद, हर मां की गोद बच्चे का पहला मकतब हुआ करता है। आपकी 2 बच्चियां हैं ना, एक बच्ची से दारे को दे दो। इतना तो कर सकते हो ना, एक बच्ची से दारे को दे दो, दीन के लिए वक्फ कर दो। कल वही बच्ची रोज़े महशर तुम्हारी नजात का बेहतरीन जरिया बनेगी। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बेशुमार बशारतें दी हैं। जिसने एक कनीज को, जिसने अपने घर की बच्चियों को अच्छी तरबियत दे दी, इल्म सिखा दिया, उनकी अच्छी तरबियत कर दी, उनकी अच्छे अंदाज में शादी ब्याह कर दिया, उसे खुशखबरी सुना दो कि रोज़े महशर मेरे साथ वो रहेगा। हुजूर अशरफुल उलमा की अमानतों के अमीन, उनकी फिक्रों के जारोब कश, उनके मिशन के नाशिर हजरत सैयद मोइनुद्दीन अशरफ हसन चिश्ती मियां साहब।